जी दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं सरफराज सफ़ी हूँ और आप मेरा वीडियो लॉग देख रहे हैं। लंदन में हमारे पुराने कोलीग अज़हर जावेद, आप उन्हें मुख्तलिफ न्यूज़ चैनल्स के साथ देखते हैं। कभी वो जियो के लिए रिपोर्टिंग कर रहे होते हैं, कभी दुनिया न्यूज़ के लिए, और इन दिनों समा न्यूज़ के लिए वो रिपोर्टिंग करते हैं लंदन से। जीनियस आदमी हैं, जीनियस रिपोर्टर हैं, इसलिए कभी कोई चैनल उन्हें हायर करता है, कभी कोई चैनल हायर करता है। मैं जब रोज़नामा पाकिस्तान में था तो हम कोलीग थे, वो रिपोर्टिंग में थे अज़हर जावेद, और मैं न्यूज़ रूम में था और हम दोस्त थे। रात उनसे उन्होंने बात की एक बड़ी ही खौफनाक, काजी फाइज ईसा के हवाले से, कि काजी फाइज ईसा के साथ करने क्या जा रही थी वहाँ पीटीआई। काजी फाइज ईसा को बकायदा मतलब जान से मारने का मंसूबा था जो बेनकाब हुआ। इंतहाई खौफनाक ये मंसूबा है जो आपको आगाह करना है इस मंसूबे से। साथ ही साथ पिशावर में सानिया 9 मई के मुलजम नहीं, मुजरिम, 600 मुजरिम, उनकी रिहाई को मुमकिन बना दिया गया है। ये बड़ी खबर है और हमारे जर्नैल बेबस हैं। चूड़ियों की खनक कहाँ से आ रही है, ये सारी की सारी इस व्लॉग की खबरें हैं। और साथ ही साथ ये भी बताना है कि बुशरा बीबी ने लाहौर में कौन सी सरगर्मियां शुरू कर दी हैं। इन सारी खबरों की तरफ जाने से पहले एक ही गुजारिश, कि जिस दोस्त ने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, इस नन्हे मुन्ने चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन दबा लें, और हो सके तो मेरा व्लॉग अपने व्हाट्सएप ग्रुपों में शेयर कर दिया करें, अपने फेसबुक ग्रुपों में शेयर कर दिया करें, और आप कमेंट ज़रूर किया करें। वीडियो को देखते ही लाइक कर दिया करें तो ये एहसान होगा। खबरों की तरफ आते हैं। अज़हर जावेद, जैसे कि मैं इंट्रो में बता चुका हूँ कि हमारे पुराने कोलीग हैं, दोस्त हैं। रात वो बता रहे थे कि सेंट्रल लंदन में एक क्रिमिनल्स जो टोला है पीटीआई का, जो यहाँ के इश्तहारी हैं, यहाँ से भागे हुए हैं और जिन्होंने पनाह ली हुई है बरतानिया में, उनका एक इजलास हुआ, खुफिया मीटिंग हुई, जिसमें ये तय पाया कि जैसे ही काजी फाइज ईसा मिडिल टेम्पल से बाहर आएंगे तो ये जो चंद नफूस हैं जो उन्हें घेरेंगे, ये शायान अली वगैरह और ये वो, और कोशिश होगी कि गाड़ी रोकी जाए। इसीलिए एक बंदा गाड़ी के सामने खड़ा हो गया था जो कि ज़ख्मी हुआ। गाड़ी को रोक लिया जाए, अगर ड्राइवर वहाँ ब्रेक लगाता तो ये मंसूबा उनका कामयाब हो जाना था। गाड़ी को रोका जाए, काजी फाइज ईसा को घसीट कर, गेट खोल कर या गेट तोड़ कर गाड़ी में से बाहर निकाला जाए और उनको जान से मार दिया जाए, उनका कत्ल कर दिया जाए। ये सेंट्रल लंदन में ये सारी प्लानिंग हुई और उस पर अमल दरामद हो रहा था जब काजी पर अटैक हुआ। लेकिन इसमें जो सबसे बड़ा मामला कर गया, वो कर गया ड्राइवर। उस गाड़ी का, सफारत खाने की उस गाड़ी का जो ड्राइवर था, वो सूरत हाल को भांप गया पूरी तरह से, और उसने सामने वाले बंदे को इग्नोर करते हुए गाड़ी को वहां से भगा लिया। अगर गाड़ी वहां से ना भगाई जाती तो ये खौफनाक सानहा मुमकिन था। ये अज़हर जावेद ने ये सारी की सारी खबर दी है, और वो कोई गैर जिम्मेदार रिपोर्टर नहीं है, वो गैर जिम्मेदार सहाफ़ी नहीं है। उसकी हर खबर मतलब अथेंटिक खबर होती है, जिसमें किसी तरह का कोई मतलब डाउट हम नहीं रख सकते। वो इतना कॉम्पिटेंट है, हर चीज़ को वो समझता है और हर काम को बारीक बीनी से वो करना जानता है। ये है काजी फाइज ईसा के हवाले से इनका खौफनाक प्लान। और क्या ये प्लानिंग ख़त्म हो गई है?
क्या इस अटैक के बाद ये जो क्रिमिनल टोला है पीटीआई का, ये आराम से बैठ जाएगा? सवाल ही पैदा नहीं होता कि ऐसा मुमकिन हो, क्योंकि इमरान खान ने कुछ इस तरह की पट्टी पढ़ा दी है इन क्रिमिनल्स को और स्पेशली हमारी नई जनरेशन को, कि अब वो पीछे हटने वाली नहीं है जब तक उनका सर नहीं कुचला जाता, जब तक इस बुराई का, इस साजिश का, इस फितने का पूरी तरह से सर कुचला नहीं जाता और बहुत ही आहनी हाथ बल्कि लोहे दे पंजे नाल इन्हां दा मुकाबला नहीं किया जाता तो ये मुमकिन ही नहीं कि ये मामलात ख़त्म हो जाएं। 2014 से लोग, हमारी नई जनरेशन, पुरानी जनरेशन सब सुन रहे हैं कि 2014 से इमरान खान गालियां दे रहा है पूरी सियासत को। सियासत और समाज दो अलग अलग चीज़ें हैं, सीधी सीधी बात है। समाजियात और है, सियासत और है, लेकिन इनका चोली दामन का साथ है। आप जब सियासत को समाजियात के अंदर इतना घुसा देंगे कि बिल्कुल ज़ातियात पे लोग उतर आएंगे, तो फिर इस तरह के ख़तरनाक वाक़यात होते रहेंगे। हमारे जर्नैल जो बेबस है, मैं इस तरफ आ रहा हूँ कि जर्नैलों की बेबसी क्या है, मैं वो आपको बताता हूँ। लेकिन छोटी सी बात ये मैं ज़रूर करना चाहूँगा कि 2014 से लेकर आज तक हम ये 10 सालों में जो तब बच्चा 10 साल का था आज 20 साल का हो गया, जो तब बच्चा 12 साल का था आज 22 साल का हो गया, पूरा बाशऊर हो गए ये सारे लोग। और उन्होंने गाली देते ही सुना है इमरान खान को तब से आज तक। वैसे तो उसकी पूरी लाइफ हिस्ट्री उठा ली जाए इमरान खान की तो उसके पास गालियों के अलावा और कुछ भी नहीं है, लेकिन इन सालों में स्पेशली कि तुम चोर हो, मुखालफिन चोर है, और हमारे खिलाफ जो जज फैसला देगा तो हम उसे जज ज़ेबा बना देंगे, हमारे खिलाफ अगर पुलिस कोई एक्शन लेगी तो हम आईजी पुलिस को फांसी देंगे चौक में, और हमारे खिलाफ अगर कोई किसी तरह का सियासतदान सर उठाएगा तो हम उसका सर कुचल देंगे, अगर हमारे खिलाफ फौज कोई एक्शन लेगी तो हम सानिया नौमई करेंगे। ये सब कुछ उसने पट्टी पढ़ाई है और सोशल मीडिया ने इस पट्टी को पूरी तरह से हवा दी है। हम सुनते रहे जब नरेंद्र मोदी इंडिया का प्राइम मिनिस्टर बना तो उसने कहा कि दोस्तों मैं तो चाय बेचने वालों का बच्चा हूँ, मैं ट्रेन में चाय बेचता रहा हूँ। उसने गरीब होने की एक बड़ी सपोर्ट लेने की कोशिश की, हमदर्दियाँ लेने की कोशिश की इंडियन पब्लिक से, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता राज ये खुला कि वो चाय बेचने वाला का बच्चा नहीं था, वो ट्रेनों में चाय नहीं बेचता था, बल्कि वो एक बड़े ठेकेदार का बच्चा था जो मुख्तलिफ रेलवे स्टेशनों पर चाय की जो कैंटीन्स होती हैं इनके ठेके लेता है, और सिर्फ इंडिया में एक जगह पर नहीं, एक शहर में या एक रेलवे स्टेशन पर नहीं, उस जमाने में लाखों रुपए के उसके ठेके थे जब ये नरेंद्र मोदी छोटा था। और ये कई शहरों के रेलवे स्टेशनों की कैंटीन्स के ठेके इसने लिए हुए थे, इसके बाप ने। और दिखाने वालों ने तो इसके बचपन की तस्वीरें भी दिखाई मोदी की कि वो किस तरह से सूटेड बूटेड है, मतलब गरीब घर का बच्चा उन कपड़ों का सोच भी नहीं सकता जो नरेंद्र मोदी बचपन में पहनता था। लेकिन सोशल मीडिया ने उसे वो हमदर्दियाँ दी कि आज तक चल रही हैं। सोशल मीडिया एक ऐसा जरासीम है कि ये जो इतना खौफनाक और जहरीला है कि ये फैलता चला जाता है, इसका कोई सद्देबाब अभी तक मुमकिन नहीं हुआ। ये सच्ची बात है। ये एक लफ्ज़ है जिसे हम भेड़ चाल कहते हैं, वो बेसिकली भीड़ चाल है कि भीड़ में आप जिधर को भीड़ जा रही है, जिधर को रश जा रहा है, उधर को आप भी साथ हो लें। ये सोशल मीडिया वही भीड़ चाल है,
اور نئی جنریشن ذرا نہیں سوچتی کہ ہمیں یہ کس طرف لے کے جا رہے ہیں، اور وہ ان کے ساتھ ساتھ چلتے جا رہے ہیں۔ ٹرمپو پھر الیکشن ہو رہے ہیں 5 کو اگلے مہینے کی، مطلب آ گیا اگلا مہینہ اور 5 بھی آ گئی۔ ٹرمپو کی ساری شہرت کے پیچھے، حالانکہ دنیا جانتی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کتنا گندا آدمی ہے، نریندر مودی کتنا گندا آدمی ہے، قاتل آدمی ہے۔ گجرات میں جب یہ وزیر اعلیٰ تھا نریندر مودی، تو اپنے ہاتھوں سے مسلمانوں کو چھرے گھونپتا رہا، ان کا مرڈر کرتا رہا۔ اسی طرح سے ٹرمپو کی ساری زندگی سب کے سامنے کہ وہ ایک غلیظ کیریئر کا بندہ ہے، لیکن پھر اس کے چانسز ہے صدر بننے کے۔ عمران خان اپنے منہ سے کہتا ہے کہ وہ کیا ہوتا ہے، وہ بوائے کون سا، کہتے ہوئے بھی شرم آتی ہے۔ آپ سمجھ لیں کہ وہ رہا ہے، اپنے منہ سے کہتا ہے، کوئی اور کہے نہ کہے، اپنے منہ سے وہ کہتا ہے، جیسے کال گرل نہیں ہوتی، اسی طرح کا۔ تو جس کا کیریئر اتنا گندا ہے، اور جس نے ثابت بھی کروایا یہ بشرا بی بی کے ساتھ شادی والے معاملے میں، ریحام خان کے ساتھ شادی والے معاملے میں، جمائمہ خان کے ساتھ شادی والے معاملے میں، وہ ٹیرین وائٹ کی ماں سیتا وائٹ والے معاملے میں، ریمت سارجنٹ والے معاملے میں، زینت امان والے معاملے میں، دیگر معاملات میں سب کے سامنے ہے، کوئی ڈھکا چھپا تو کچھ بھی نہیں ہے۔ لیکن پھر بھی وہ مسیحا بنا کر ایسا پیش کیا گیا کہ جس نے کھا لیا، جس نے رگڑ دیا، ہماری جڑوں کو کھوکھلا کر دیا، ایسا دیمک کی طرح چاٹا کہ وہ مسلسل چاٹتا جا رہا ہے۔ ہماری عدالتیں ہماری فوج کو بے بس کرتی ہیں، ہمارے قوانین ہماری فوج کو بے بس کرتے ہیں۔ لاپرواہی اس حکومت کی، چاچو کی اس حکومت کی، اور وزیر داخلہ محسن نقوی کی لاپرواہی اور نرمی ان کو اور سرے چڑھا رہی ہے۔ کیا ہوگا ملک میں؟ کوئی بہت بڑا خوفناک، جب تک سانحہ نہ ہو گیا نا، ان کو ہوش نہیں آنی۔ میں آپ کو بتا دوں، صاف صاف بتا دوں، قاضی فائز عیسیٰ کو مارنے سے لے کر یہ پشاور میں جو ممکن بنا دی رہائی سانحہ 9 مئی کے، وہ طالبان، ان میں طالبان ہیں جنہیں یہ کہہ کر بلایا گیا کہ اے فوجی تھے مار دے رہے ہیں نا، ہم نے ان کی تنصیبات پر حملے کرنے ہیں، ہم نے ان کی چھاؤنیوں پر حملے کرنے ہیں، ہم نے GHQ پر حملے کرنے ہیں، ہم نے ان کے شہداء کی یادگاروں پر حملے کرنے ہیں، ہم نے ایٹم بم کی نشانیوں پر حملے کرنے ہیں، آؤ ہمارے ساتھ۔ وہ ساتھ ملے۔ اب وہاں پشاور میں علی امین گنڈا پور کی حکومت ہے، PTI کی حکومت ہے، کوئی حکومت کی طرف سے کسی طرح کا کوئی دفاع نہیں ہے، اور وہ 600 مجرم، 600 دہشت گرد، 600 طالبان اور 600 یہ پاکستان دشمن اب رہا ہو رہے ہیں۔ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ کدھر جا رہے ہیں؟ پبلک جو سمجھ گئی ہے عمران خان کو، پبلک جو جان گئی ہے عمران خان کے کرتوتوں کو، جن لوگوں کو سمجھ آ گئی ہے کہ انہوں نے سیاست کو سماج میں گھسا دیا، بھائی بھائی کا دشمن ہو گیا، ماں بیٹے کی دشمن ہو گئی، باپ نے بیٹے کو قتل کر دیا، بیٹے نے باپ کو قتل کر دیا، اس لیے کہ وہ PTI یا دیگر نظریات رکھتے تھے، سیاسی نظریات۔ تمہاری شادیاں نہیں ہوں گی، تمہارے بچوں کی شادیاں نہیں ہوں گی، تمہارے بچوں کو اسکولوں میں داخلہ نہیں ملے گا، تم پبلک میں نکلو گے تو تم لوگوں کو مار دیا جائے گا۔ یہ کون کہتا تھا؟ یہی عمران خان فتنہ ہی کہتا تھا۔ اس پر عمل درآمد آج تک جاری و ساری ہے۔ جو نئی جنریشن نے سنا، جو 10 سال سے بچہ 20 سال کی عمر تک ہوتا ہوا سنتا آیا، وہ اس پر پکا ہو گیا، اس کا یقین پکا ہو گیا کہ میں نے اس کو یہ کرنا ہے اور اس کے ساتھ یہ کرنا ہے۔ یہ ہمارے ملک کا جو کلچر تھا، ہماری دھرتی کا جو کلچر ہے، اس کلچر کی ٹوٹل نفی ہے۔ اور یہ سوشل میڈیا پر آپ کی فائر وال تو کچھ نہیں کر سکے جرنیل صاحب، لیکن
میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جن لوگوں کو سمجھ آ گئی نا عمران خان کے ایجنڈے کی، گولڈ سمتھ ایجنڈے کی، گولڈ سمتھ آپریشن ایجنڈے کی، یہودی لابی کے ایجنڈے کی، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے جرنیلوں نے ہاتھوں میں چوڑیاں پہن رکھی ہیں، چوڑیاں، اور ان کی کھنک آ رہی ہے ہم تک۔ آس لگائی ہوئی ہے نا محسن نقوی پر۔ محسن نقوی کتنا بڑا کتنا بڑا سیاستدان ہے یا کتنا بڑا دلیر آدمی ہے جو وزیر داخلہ ہے، خود ہی بتائیے نا، خود ہی حساب لگا کے بتائیے کہ اس کی جو زندگی کا باقی کا کیریئر ہے اس کو سامنے رکھ کر بتائیے۔ وہ تو ایک پولائٹ سا آدمی ہے، وہ نرم خو آدمی ہے، وہ ان بھیڑیوں کا مقابلہ کیسے کر سکتا ہے، ان درندوں کا مقابلہ کیسے کر سکتا ہے؟ دن بدن ان کی چڑھائی اوپر ہو رہی ہے، حکومت جہاں سے نکلی وہیں بڑھتی جا رہی ہے، عدلیہ آپ کا ساتھ کیوں نہیں دیتی؟ سوچنے والی بات ہے۔ عدلیہ چاچو شہباز کی حکومت کا ساتھ کیوں نہیں دیتی؟ 26ویں ترمیم کے باوجود کیوں نہیں دیتی؟ اب کیوں مجبور ہے 27ویں ترمیم کے لیے؟ اب کیوں مجبور ہے ملٹری کورٹس کے لیے؟ اس لیے آپ کا ساتھ نہیں دیتی۔ ایک تو گولڈ سمتھ آپریشن سے جو انہیں آ رہا ہے اسے ایک طرف کر دے، دوسری طرف بات صرف اتنی ہے کہ وہ جانتی ہے کہ تہاڈے نالوں وہ ڈاڈے ہے، ان کے پیچھے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے۔ آپ کے پیچھے تو پنڈی والی اسٹیبلشمنٹ ہے نا، ان کے پیچھے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے، اور ہم نے ساتھ ان کا دینا ہے جن کے پیچھے انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے۔ وہ اس ملک میں کچھ بھی کر سکتے ہیں، وہ اس ملک کے لیے کسی بھی وقت کسی بھی طرح کے لیے انتہائی خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں۔ وہ اس ملک کو، وہ جو ممالک کہتے تھے کہ 2025 میں پاکستان دنیا کے نقشے سے مٹ جائے گا، ان کے ایجنڈے پر کارفرما ہے، کاربند ہے، لگے ہوئے ہیں دن رات۔ آپ کے ملک کے ساتھ کیا ہوتا ہے، آپ کب تک چوڑیاں پہن کر بیٹھتے ہو؟ یہ ایک ایک دن، ایک ایک لمحہ انتہائی خطرناک ہے جو گزر رہا ہے اور جو گزرتا جا رہا ہے۔ اتنی نرمیاں اور اتنا سکون جو آپ نے ان کو دیا ہوا ہے نا، اور جو کوئی پوچھن ڈسن والا ہی نہیں یار۔ جو قاضی کے ساتھ برطانیہ میں ہوا، اور اگر اظہر جاوید کی یہ خبر سچی ہے، اگر اسے وہاں مار دیا جاتا تو آپ کیا کر لیتے؟ کی کر لینا سی؟ دسو نا، تسی کی کر لینا سی؟ کسی بھی سانیہ سے بچنے کے لیے نا یہ ضروری ہے، اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ کے لیے، اس ملک کی حکومت کے لیے، کہ ان کو ہوش کے ناخن لینے ہیں، اور اب بہت ضروری ہے لینا۔ اب چوڑیاں اتار پھینکنی ہوں گی، اور وہ کرنا ہوگا جو کرنا چاہیے۔ یہ چند ہزار یا چند سو لوگ جو آپ نے اپنی تحویل میں لے کر، فوجی تحویل میں لے کر رکھے ہوئے ہیں، حسان نیازی سمیت، اس کے بھانجے سمیت عمران خان کے، اس سے معاملہ حل نہیں ہوا، اس سے معاملہ اور بگڑا ہے، اور مزید معاملات بگاڑنے کے لیے بشرا بی بی لاہور کے زمان پارک میں بیٹھی ہے، کہنے کو وہ اپنے کانوں کا اور دانتوں کا علاج کروانے کے لیے آئی ہے، لیکن ذرا پتہ کریں وہ کن سے رابطے کر رہی ہے زمان پارک میں بیٹھی ہوئی؟ وہ کیا یہاں سے چاند چڑھانے والی ہے؟ ان ساری چیزوں پر کس نے نظر رکھنی ہے؟ ان ساری چیزوں پر دھیان کس نے رکھنا ہے؟ یہ سوچنے والی بات ہے۔ اور میں آپ کو ایک بات بتا دوں، آپ اگر 27ویں ترمیم بھی کر لیں گے نا، جب تک آپ کے دلوں میں نرمی ہے، نرم گوشے ہیں، اور کسی طرح کا آپ کے اندر یہ غصہ ہی نہیں ہے کہ دجالی قوتوں کا مقابلہ کیسے کرنا ہے، ان سازشوں کا، ان فتنوں کا مقابلہ کیسے کرنا ہے، یہ کچھ نہیں ہوئے گا جتنا چر انہوں سائیکل دیتی رکھو گے نا، تو تہانوں جیل وچ بیٹھا بھی کہے گا آ جا نہیں بہ جا سائیکل تے، تہانوں سائیکل تے پھیرے دواندا رہے گا۔ سیدھی بات ہے، جب تک اس کی ککڑ کڑائیاں، دیسی مرغے، دیسی بکرے نہیں ختم ہوتے نا وہاں سے، تسی کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ جس دوست نے ابھی تک میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا،
اسے سبسکرائب کر لیں اور اس کی بیل آئیکن دبا لیں۔ اللہ حافظ۔